أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فمن كلام لمولانا الإمام موسى بن جعفر الكاظم صلوات الله وسلامه عليه. يا هشام، ما بعث الله أنبياءه ورسله إلى عباده إلا ليعقلوا عن الله، فأحسنهم استجابة، أحسنهم معرفة لله، وأعلمهم بأمر الله أحسنهم عقلا، وأعقلهم أرفعهم درجة في الدنيا والآخرة. يا هشام، ما من عبد إلا وملك آخذ بناصيته، فلا يتواضع لله إلا رفعه، ولا يتعاظم لله إلا وضعه. يا هشام، إن لله على الناس حجتين، حجة ظاهرة وحجة باطنة. فأما الظاهرة فالرسل والأنبياء والأئمة، وأما الباطنة فالعقول. يا هشام، إن العاقل الذي لا يصبر الحلال شكره، ولا يغلب الحرام صبره. يا هشام، من سلط ثلاثا على ثلاث فكأنما أعان هواه على هدم عقله، من أظلم نور فكره بطول أمله، ومحى طرائف حكمته بفضول كلامه، وأدفى نور إبرته بشهوات نفسه فكأنما أعان هواه على هدم عقله، ومن هدم عقله أفسد عليه دينه ودنياه. يا هشام، كيف يزكو عند الله عملك وأنت قد شغلت عقلك عن أمر ربك، وأتعت هواك على غلبة عقلك؟ يا هشام، الصبر على الوهدة علامة قوة العقل، فمن عقل عن الله تبارك وتعالى اعتزل أهل الدنيا والراغبين فيها، ورغب فيما عند ربه، وكان الله آنسه في الوحشة وصاحبه في الوحدة وغناه في العيلة ومعزه في غير عشيرة. يا هشام، نصب الخلق لطاعة الله، ولا نجاة إلا بالطاعة، والطاعة بالعلم، والعلم بالتعلم، والتعلم بالعقل يعتقد، ولا علم إلا من عالم رباني،
ومعرفة العالم بالعقل. يا هسام، قليل العمل من العاقل مقبول مضاعف، وكثير العمل من أهل الهوى والجهل مردود. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. میں اپنے آپ کو اور آپ تمام مومنین کی خدمت میں تقوی پرہیزگاری کی طرف آپ سب کو دعوت دیتا ہوں. خداوند متعال ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم اس دنیا سے پاک و پاکیزہ با تقوی اور اس عالم آخرت میں جو دار بقا ہے جہاں ہمیشہ رہنا ہے وہاں کے لیے زیادہ سے زیادہ زادرہ فراہم کرنے کی خدا ہمیں توفیق عنایت فرمائے. آج شہادت باب الحوائج علماء سب نے جعفر قادم صلوات اللہ وسلم علیہ اس مناسبت سے میں آقا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ کے محضر اقدس میں اور آپ تمام مومنین کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ خداوند متعال باب الحوائج کے صدقے ہماری تمام مشکلات کو آسان فرمائے اور ہماری تمام حوائج دنیا اور آخرت کو پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. مختصر کلمات ہیں جو ظاہراً آپ نے اپنے ایک خاص شاگرد اور صحابی ہشام ابن الحکم سے آپ نے یہ کلمات ارشاد فرمائے، لیکن ظاہر ہے کہ ائمہ طاہرین کے کلمات ہم سب کے لیے ہیں، ہم سب کے لیے مشعل راہ ہیں. ان میں سے چند ایک نکات آپ کی خدمت میں عرض ہیں کہ مولا فرماتے ہیں خداوند متعال نے جتنے بھی انبیاء اور اوصیاء کو رسولوں کو مبعوث فرمایا اس لیے کہ لوگوں کو خدا کی طرف معرفت الہی کی طرف دعوت دیں، تعقل کریں، تفکر کریں، اور جو سب سے زیادہ عاقل ہے وہی سب سے زیادہ معرفت ہے، اور جو سب سے زیادہ عاقل عالم ہے اس کی دلیل یہی ہے کہ اس کا عقل کامل ہے. اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ خداوند متعال کی جانب سے انسان کو دو حجتیں، دو دلیلیں خداوند متعال نے عنایت فرمائی ہیں. ایک دلیل، ایک حجت، حجت ظاہری ہے جو انبیاء، رسول اور ائمہ طاہرین اور صحیفوں کی شکل میں خداوند متعال نے عنایت فرمایا ہے، اور دوسری جو حجت ہے وہ حجت باطنی ہے. یہ خداوند متعال کا لطف و کرم اور اس کی عنایت ہے کہ اس نے اس حجت ظاہری کے ساتھ ساتھ حجت باطنی عنایت فرمایا. اگر صرف یہ حجت باطنی کہ جو قوی عقل ہے، قوی عقل انسان کے وجود میں رہنما کے طور پر خداوند متعال نے خلق فرمایا ہے، اگر حجت ظاہری جو انبیاء، رسولوں اور صحیفوں کی شکل میں خداوند متعال نے نازل فرمایا، ہمیں عطا فرمائی، اگر یہ نہ بھی ہوتی تو صرف عقل خداوند متعال کی جانب سے حجت کے لیے کافی تھا. کل انسان خدا کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ بارالہ میں اس لیے گمراہ ہوا کہ تو نے کوئی ہادی اور رہنما مجھے نہیں عطا کیا جو مجھے صحیح راستے کی نشاندہی کرتا. تو خدا فرماتا کیا میں نے تجھے عقل نہیں دی تھی؟ یہ تو اس کا لطف و کرم ہے کہ اس حجت باطنی قوی عقل کی جس کو خداوند متعال نے ہمارے وجود میں رہنما بنا کر خلق فرمایا ہے، اس کے باوجود ہدایت کا ایک سلسلہ جاری رکھا. اور سب سے پہلے انسان کی خلقت سے بھی قبل ہدایت کا انتظام فرمایا، ہادی اور رہنما کو خلق پہلے فرمایا، ہدایت لینے والوں کو بعد میں خلق فرمایا. سب سے پہلا ہادی اور رہنما حضرت آدم علیہ السلام، ہادی کو پہلے خلق فرمایا،
تاکہ میری مخلوق ایک لمحہ ایک لحظہ بھی ہدایت سے خالی نہ رہے. لہذا یہ اس کا لطف و کرم ہے، یہ اور اس کی عطا ہے کہ اس نے اس حجت باطنی کے ساتھ ساتھ حجت ظاہری کا ایک سلسلہ رکھا. یہ اس کا لطف و کرم ہے. خالی اس ایک نعمت کی شکر ادا کرنا چاہیں تو انسان شکر ادا نہیں کر سکتا. اسی لیے خداوند متعال جا بجا ارشاد فرما رہا ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. نعمتوں کا شمار ہی ممکن نہیں ہے تو نعمت کا شکر کہاں انسان ادا کر سکتا ہے. ایک مرتبہ درود بھیجے محمد وال محمد. پھر ارشاد فرمایا اے حشام کیسے تمہارا عمل پاک ہو سکتا ہے یہ جبکہ تم نے اپنے عقل کو خواہشات نفس کی پیروی میں مشغول رکھا ہے اور اپنے رب کی اطاعت پر خواہشات نفس کی پیروی کو تم نے غالب کر رکھا ہے. یا حشام نصب الخلق لطاعت اللہ. اے حشام یاد رکھو کہ مخلوق کو اللہ کی اطاعت کے لیے خدا نے خلق فرمایا ہے. وَلَا نَجَاتَ إِلَّا بِالطَّاعَةِ. اور اطاعت کے علاوہ نجات کا اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. وَالطَّاعَةُ بِالْعِلْمِ. لیکن یہ اطاعت کہاں سے آگی؟ انسان مطیع پروردگار کب بنے گا؟ جب اس کے پاس علم ہوگا. وَالطَّاعَةُ بِالْعِلْمِ. اطاعت الہی علم کے ذریعے ممکن ہے. وَالْعِلْمُ بِالتَّعَلُّمْ. اور علم سیکھنے سے علم انسان کے پاس آتا ہے. وَالتَّعَلُّمُ بِالْعَقْلِ يُعْتَقَدْ. اور خالی تعلیم و تعلم کافی نہیں ہے جب تک انسان کے پاس عقل نہ ہو. وَلَا عِلْمَ إِلَّا مِنْ عَالِمٍ رَبَّانِيٍ. اور جب تک کوئی عالم ربانی نہ سکھائے انسان علم حاصل کر ہی نہیں سکتا. وَمَعْرِفَةُ الْعَالِمِ بِالْعَقْلِ. اور عالم کی جو معرفت ہے حقیقی عالم وہی ہے کہ جو صاحب عقل بھی ہو، صاحب حکمت اور دانا ہو. یا حشام قلیل العمل من العاقل مقبول مضاعف. اے حشام یاد رکھو وہ تھوڑا عمل کہ جو ایک فرد عاقل انجام دیتا ہے اس کا وہ تھوڑا عمل بہت زیادہ ہے، خدا اسے قبول فرماتا ہے. وَكَثِيرُ الْعَمَلِ مِنْ أَهْلِ الْهَوَى وَالْجَهْلِ مَرْدُودٌ. اور جہلا جتنا بھی کثرت کے ساتھ اعمال انجام دیں چونکہ ان کے پاس علم نہیں ہے، بصیرت نہیں ہے، معرفت نہیں ہے، تو اس جاہل کی تمام طاعات عبادات اس کے منہ پر مار دی جائیں گی، کوئی بھی قبول نہیں ہوگا. لہذا الحمدللہ خداوند متعال کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم دامن علم سے وابستہ ہیں، باب مدینۃ العلم سے وابستہ ہیں. اس پر انسان جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے. مولا امام موسیٰ کاظم صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کا دور انتہائی سخت و دشوار دور ہے. تاریخ اسلام کے ادوار میں سے یہ 35 سالہ دور 148 ہجری سے لے کر 183 ہجری تک کا یہ دور، یہ دور امامت باب الحوائج امام موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ وسلم علیہ. یا ائمہ معصومین کے زندگی کے اہم ترین ادوار میں شامل ہے. اس عرصے میں بنو عباس کے دو مقتدر ترین طاقتور ترین خلفاء یعنی منصور دوانقی رحمۃ اللہ علیہ اور ہارون، اور دو جابر ترین خلفاء مہدی اور ہادی نے حکومت کی. بنو عباس نے اس عرصے میں اپنی حکومت کے خلاف خراسان،
افريقيا جزيره موصل دلمان جلجان شام مصر آذربائیجان ارمنستان اور دیگر علاقوں میں اٹھنے والی شورشوں اور بغاوتوں کو سختی سے کچل کر انہیں اپنا مطیع اور فرماندار بنایا تھا اور انہوں نے اپنی سلطنت کے مشرقی مغربی اور شمالی علاقوں کو اسلامی مملکت کے وسیع قلمرو میں شامل کیا تھا. ان مفتوحہ علاقوں سے حاصل ہونے والے غنائم نے بنو عباس کی سلطنت کو مزید استحکام بخشا تھا. اس دور میں بہت سی نظریاتی اور عقیدتی تحریکیں اپنے عروج کو پہنچی ہوئی تھیں جبکہ بہت سی تحریکوں نے ابھی جنم لیا تھا. لوگوں کے اذہان اختلافی باتوں سے بھرے ہوئے تھے اور یہ چیز جہاں ایک طرف حکمرانوں کے لیے بہترین موقع فراہم کرتی تھی تو دوسری طرف ایک آفت کی صورت صحیح اسلامی معارف اور تعلیمات کا پرچار کرنے والوں کے سامنے ایک رکاوٹ بن گئی تھی. اور صحیح اسلامی معارف اور علوی تحریک کی طرف دعوت دینے والوں کے لیے میدان بہت ہی تنگ ہو چکا تھا. شعر و ہنر، فقہ و حدیث، یہاں تک کہ زہد و تقویٰ جیسی صفات بھی ارباب اقتدار کی خدمت پر کمر بستہ ہو چکی تھیں اور مکمل طور پر یہ ارباب اقتدار کے ہاتھوں ایک کھلونے کی شکل اختیار کر چکی تھیں. اس وقت نہ تو بنی امیہ کے آخری دور خلافت کی طرح کوئی حکومت مخالف تحریک زوروں پر تھی اور نہ ہی بنو عباس کے ابتدائی 10 سالہ دور خلافت کی طرح اور نہ ہی ہارون رشید کی موت کے بعد کے زمانے کی طرح جب مسلط حکومت کو کسی نہ کسی قسم کا خوف لاحق رہتا تھا. کوئی ایسا سنگین خطرہ خلافت کی بنیادوں کو لاحق تھا جو خلیفہ باب کو اہل بیت علیہ السلام کی گہری اور مسلسل دعوت سے غافل کر سکے. اس دور میں ایک ہی بات جو اہل بیت اطہار علیہ السلام اور ان کے سچے پیروکاروں کی نظریاتی اور سیاسی جنگ اور جدوجہد کو تسلسل کے ساتھ آگے بڑھا سکتی تھی وہ ان بزرگوں کی انتھک محنت اور اس الہی سیوا یعنی تقیہ سے متوصل ہونا تھا. یہاں سے حضرت امام موسیٰ کاظم صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کے جہاد کی حیرت انگیز عظمت اور ہیبت آشکار ہو جاتی ہے. مورخین کو تاریخ اسلام قلم بند کرتے وقت امام کے حالات زندگی کے جس پہلو پر جتنی توجہ دینی چاہیے تھی اتنی توجہ نہیں دی اور وہ آپ کی زندگی کا عظیم واقعہ یعنی طویل المدت اسیری ہے جس کے نتیجے میں مورخین آپ کے اس عظیم جہاد سے غافل رہے ہیں. امام کے 35 سالوں پر محیط دور امامت میں آپ کی مسلسل جدوجہد اور جہاد آپ کی زندگی کے مختلف پہلوؤں واقعات اور آپ کی علمی روحانی زندگی آپ کا الہی مقام آپ کا خاندان اصحاب اور شاگردوں سے متعلق واقعات اور ان کے علمی اور کلامی مباحثوں کے تذکروں اور اس قسم کی دوسری چیزوں کو بیان کیے بغیر آپ کے حالات زندگی کا مکمل احاطہ ممکن نہیں ہو سکتا. بالکل بلکہ اس طرح کا زندگی نامہ ناقص اور نامکمل رہ جائے گا. یہ آپ کی بابرکت زندگی کا وہ حصہ ہے جس کی وضاحت کے ذریعے آپ کی جہاد کے مختلف پہلوؤں کو ایک دوسرے سے جوڑ کر ایک ایسی مکمل اور واضح تصویر پیش کی جا سکتی ہے جس میں آپ کی حیات کے ہر واقعے کی حقیقت کو بیان کیا جا سکے. مولا امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ اس جوان کی امامت کے بارے میں صرف قابل اعتماد لوگوں کو بتایا کرو اور عبد الرحمن ابن حجاج کو واضح اور واضح طور پر بتانے کی بجائے اشاروں کنایوں میں فرماتے ہیں کہ کیا ذرا ان کے جسم پر برابر ہے اور اپنے انتہائی قریبی اصحاب جیسے صفوان جمال کے سامنے آپ کا علامتوں اور نشانیوں کے ساتھ تعارف کراتے ہیں. امام کی زندگی ایک حیرت انگیز اور عجیب زندگی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ امام
کہ خصوصی زندگی کے حالات سے صرف آپ کے قریبی لوگ ہی باخبر تھے، آپ کے قریبی دوستوں و صحابہ میں سے کوئی بھی ایسا نہ تھا جو یہ نہ جانتا ہو کہ امام کی جدوجہد کا مقصد کیا ہے۔ امام کے قریبی دوستوں اور صحابہ اور خود امام اپنے ارشادات اور اشاروں کنایوں میں لوگوں کو یہ سمجھاتے تھے کہ آپ کا مقصد کیا ہے، یہاں تک کہ امام کی رہائش گاہ یعنی وہ حجرہ جس میں امام قیام فرماتے تھے وہ ایسا تھا کہ راوی کہتا ہے کہ میں امام کے حجرے میں داخل ہوا تو دیکھا اس میں تین چیزیں رکھی ہوئی تھی، ایک سخت قسم کا کھردرا لباس جو عام قسم کے آرامدہ لباس کے برعکس ہوتا ہے، یعنی آج کی اصطلاح میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک جنگی لباس جس کو امام نے پہنا تو نہیں تھا لیکن حجرے میں رکھا تھا، اور دوسری چیز سیف المعلق یعنی ایک تلوار جو دیوار پر لٹکی ہوئی تھی، اور تیسری چیز مصحف یعنی قرآن مجید کا قرآن مجید رکھا ہوا تھا۔ غور کیجئے کہ امام کے اس مخصوص حجرے میں جہاں آپ کے قریبی اصحاب کے علاوہ کوئی نہیں جا سکتا وہاں آپ نے کتنی خوبصورت چیزیں رکھی تھیں۔ یہ چیزیں خود بتاتی ہیں کہ ایک نظریاتی قسم کے جنگجو اور مجاہد انسان کا حجرہ ہے، تلوار کی موجودگی اس بات کی علامت ہے کہ آپ جہاد کا ارادہ رکھتے ہیں، جنگی لباس کی موجودگی اس بات پر شاہد ہے آپ کی زندگی ایک سخت قسم کی جنگی اور انقلابی زندگی ہے، اور قرآن مجید کی موجودگی اس بات کی نشانی ہے کہ آپ اپنی زندگی کو قرآنی اصولوں کے مطابق گزارنا چاہتے ہیں، بس اس مقصد کے حصول کے لیے ان وسائل سے استفادہ کرتے تھے جس کے نتیجے میں سختیاں اور تکالیف بھی جھیلتے تھے، امام کے دشمنوں کو بھی اس بات کا بخوبی علم تھا۔ امام کی پوری زندگی مسلسل جہاد اور جنگ میں اور پوری زندگی ایک سیاسی زندگی ہے۔ آج امام موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ وسلم علیہ بصرہ میں قید خانے میں ہیں، اور قید خانے میں عبادت و تلاوت کے علاوہ کوئی مشغلہ نہیں۔ اس ابن جعفر کردار سے متاثر ہو کر نرمی برتنے لگا تو ہارون نے وہاں سے بغداد بھیج دیا، فضل ابن ربیع کی نگرانی میں رہے۔ فضل محب آل محمد مشہور تھا لیکن حالات سے مجبور تھا، ایک دن ایک شخص کو بلا کر کہا کہ دیکھو زندان میں کیا نظر آتا ہے، اس نے کہا کہ ایک سفید چادر ہے۔ کہا بھائی یہ چادر نہیں ہے، یہ امام ہے، سجدے میں ہے، جسم اتنا لاغر ہو گیا ہے کہ اب چادر اور جسد مبارک میں فرق معلوم نہیں ہوتا، صبح سے شام تک یوں ہی سجدے میں پڑے رہتے ہیں، ان پر کیسے سختی کی جائے۔ ہارون کو اطلاع ملی تو سندی ابن شاہد کی قید میں منتقل کر دیا اور آخر عمر تک وہی رہے، یہ بڑا ظالم اور جابر انسان تھا، امام پر بے حد ظلم کیا کرتا تھا۔ ایک دن ہارون کے اشارے پر آپ کو انگور میں زہر دے دیا گیا، آپ نے فرمایا کہ مجھے انگور کا حال معلوم ہے لیکن اب میرا وقت آ چکا ہے، یہ کہہ کر ایک دانہ کتے کے سامنے ڈال دیا، وہ کھا کر فنا ہو گیا۔ فرمایا کہ زہر کا اثر رفتہ رفتہ ہوگا اور تین دن کے بعد میں دنیا سے رخصت ہوں گا۔ مسیب ابن زید کا بیان ہے کہ جیسا امام نے کہا تھا ویسا ہی ہوا، اور تین دن کے بعد حالت غیر ہو گئی۔ سندھی نے فوراً علماء اور فضلاء کو بلا کر کہا کہ تم لوگ گواہ رہنا کہ انہیں زہر نہیں دیا گیا ہے بلکہ طبی موت سے دنیا سے جا رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے زہر دیا جا چکا ہے اور میں قریب دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا۔ سندھی نے کہا کہ حقیقت یہی ہے مولا، میں شرمندہ ہوں، اب آپ اجازت دیجئے کہ میں آپ کی تجہیز و تکفین کا انتظام کروں۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میرا غلام موجود ہے اور میں مدینہ سے کفن ساتھ لے کر آیا ہوں۔ مسیب کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا
کہ ایک جوان آئے اور امام سے لپٹ کر دیر تک روتے رہے، دونوں میں سے گئے راز میں گفتگو ہی، اور تھوڑی دیر کے بعد امام نے انتقال فرمایا، جوان نے غسل و کفن دیا، نماز جنازہ پڑھی اور تشریف لے گئے۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون جوان تھا، غلام نے کہا کہ امام کے فرزند امام علی رضا تھے جو بعجاز تشریف لائے تھے، اس لیے کہ امام کے سوا دوسرا کوئی شخص امام کے امور انجام نہیں دیتا۔ اس نے اعلان عام کیا اور سندھی نے جنازہ ہم مالو کے حوالے کر دیا۔ جنازہ اٹھانے والے آواز دیتے جا رہے تھے کہ جسے رافضیوں کے امام کا جنازہ دیکھنا ہے وہ اس جنازے کو دیکھ لے، جس نے بغداد تک جنازہ پہنچا سلیمان کی نظر پڑ گئی، قصر سے دوڑ کر آیا، فرزند رسول کا جنازہ اور یہ توہین، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ غسل کفن کا اہتمام کیا، بیش قیمت کفن دیا اور اہتمام سے جنازہ اٹھوایا۔ میں عرض کروں گا اے غریب بغداد، آپ کے جنازے کی توہین ضرور ہوئی، لیکن ایک سلیمان تو پیدا ہوا جس نے بظاہر بہترین طریقے سے کفن دے کر جنازہ تیار کرایا، مگر ہائے غریب نینوا، بہن موجود، بیٹا موجود، بیٹی موجود، لیکن جنازہ جلتی رہتی پر نہ کوئی کفن دینے والا نہ کوئی دفن کرنے والا۔ اے امام رضا، اپنے باپ کا پرسہ لیجئے، مولا آپ وقت آخر سرانے آ گئے، مگر وہ بیٹا کیا کرے جو باپ کے سرانے نہ آ سکا، اور باپ ہی اس کے سرانے آیا۔ میرے لال، میں مرنے جا رہا ہوں، بیٹا میرے بعد کوفہ اور شام کے بازاروں میں جانا ہوگا، بیٹا تیرے ہمراہ سیدانیاں بھی ہوں گی، بیٹا تجھے صبر کرنا ہوگا۔ ماہ رجب کی 25ویں تاریخ تھی جب ہمارا اور آپ کا ساتواں امام مسلسل قید برداشت کرنے کے بعد دنیا سے رخصت ہو رہا تھا، مگر عزاداروں بڑا فرق ہے اس قید میں اور دنیا کے تمام قیدیوں میں۔ کربلا کے بعد اہل حرم بھی قید میں رہے، عابد بیمار بھی قید میں رہے، لیکن عزاداروں سب کی مدت قید تمام ہو گئی، بالآخر بازوں سے رسیاں کھل گئی، توق اتر گیا، بیڑیاں کٹ گئی، مگر ہائے امام موسیٰ کاظم کی جس نے بغداد پر جنازہ رکھا اور جب تابوت سے چادر ہٹائی گئی تو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، جسم زنجیروں میں جکڑا ہوا۔ پروردگار ہماری تمام طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، تمام مومنین و مومنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما، جو مقروض ہیں انہیں بارک قرض سے نجات عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما۔ پروردگار تمام مسلمانان عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما، پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما، دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما، دشمنان اسلام، دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف، مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار، ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کی ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے۔ باری الہ ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما۔ باری الہ منجی عالم بشریت آقا امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں سے قرار دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، رب الأرباب وإله كل مألوه، وخالق كل مخلوق، ووارث كل شيء، ليس كمثله شيء، وهو بكل شيء محيط. أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد المتوحد الفرد المتفرد. وأنت الله لا إله إلا أنت، الكريم المتكرم العظيم. والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين، وعلي بن أبي طالب سيد الوسيين، وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين، والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين، وعلي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين، وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين، وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين، وعلي بن موسى غذا من عترة براءة المتقين، ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين، وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين، والحسن بن علي سيد الأوسياء المنتجبين، والخلف القائم المهدي المنتظر، الحجة بعد آبائه على خلقك، المؤدي نبيك ووارث علم الماضين من الوسيين، الذي ببقائه بقيت الدنيا، وبيمنه رزق الورى، وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا، كما مليت ظلما وجورا. وعجل لنا اللهم ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. مومن الكرام، وقت زیادہ ہو گیا حالات حاضر کے حوالے سے گفتگو کرنے کا بالکل بھی وقت نہیں رہا، بس صرف ایک چیز آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے کہ جو کچھ بھی ہمارے معاشرے میں انحرافات پیدا ہو رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کا ترک ہونا اور خواص کی خاموشی ہے. خداوند متعال ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے کہ ہم آپس کے اتحاد اور وحدت اور یگانگت کے ساتھ اس امر کو دوبارہ احیاء کریں. خواص کو خداوند متعال توفیق عنایت فرمائے کہ وہ انحرافات کے خلاف اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں، سکوت کو توڑ دیں اور معاشرے کے ان تمام مسائل کے خلاف گفتگو کریں. خداوند متعال آپ سب کی توفیقات و خیر میں اضافہ فرمائے. تمام مومنین و مومنات کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے، مجاہدین اسلام کی فتح و نصرت و دشمنان دین کی نابودی کے لیے، بالخصوص برائے تعجیل فرج آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.